من هزار بني رہتی ہے تو بني رہتی ہے تو سب یہ کیا کرتے ہیں اور بگڑ جاتی ہے تو سب وہ کیا کرتے ہیں کہنا ہے اگر تم ہمارا یہ کہنا ہمارا محبت میں انہیں تمہارا کروں گی اگر تم نہ مانو یہ کہنا ہمارا اگر تم نہ مانو یہ کہنا ہمارا محبت میں انہیں تمہارا پروں اگر تم نہ مانو یہ کہنا Thank you.
اشتركوا في القناة.